अब थोड़ा-सा उन रीजनल डेवलपमेंट्स पे भी नज़र दौड़ा लें जो ख़ासी सीरियस किस्म की हैं, और ये ऊँट भी किस करवट बैठेगा मशरिक़ वस्ता का, वो इस स्टेज पे क्लियर नहीं है। लेकिन बहुत से पॉइंट्स, मैंने इस पे बहुत सी रिसर्च की है, मैं बहुत सी चीज़ें भी आपको स्क्रीन पे दिखा सकता हूँ। और इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक है ईरान से, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की बदलती हुई पोजीशन से, सऊदी अरब के प्रैक्टिकल जो फर्मारवा हैं मोहम्मद बिन सलमान MBS से, मुत्तहिदा अरब इमारात से, इजराइल से, और जो सबसे बड़ा शैतान है दुनिया का नेतन्याहू से। इन तमाम चीज़ों की एक पॉटपूरी है। लाहौर में जो कैंट के अंदर फोर्ट्रेस मार्केट, मुझे पता नहीं, मैं तो अरसा दराजा नहीं गया, लेकिन वहां पर एक दुकान, शॉप होती थी, बहुत बड़ी स्टोर होता था पॉटपूरी के नाम से। पता नहीं अब वो है कि नहीं, बंद हो गया है ज़माने के तगैर और तबद्दल में, लेकिन पॉटपूरी होती है जिसमें मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें आपको मिलती हैं। ये इस वक्त एक पटारी है, ये पॉटपूरी है मशरिक़ वस्ता की, जिसमें आप मुख्तलिफ इंटरेस्ट को क्लैश करते हुए एक दूसरे के साथ देख रहे हैं। और अभी मैं जब इसका जिक्र करूंगा तो आपको अंदाजा होगा कि ये इंटरेस्ट किस तरह के हैं जो क्लैश कर रहे हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी एक स्टेटमेंट दी है, मुसलसल वो दे रहे हैं हर 8 घंटे के बाद स्टेटमेंट। उनकी लेटेस्ट स्टेटमेंट ये है कि अनदर ब्यूटीफुल आर्मडा इज फ्लोटिंग ब्यूटिफुली। एक बहुत खूबसूरत किस्म का जो जहाज़ों का मजमुआ, ये फ्लोटला है, कैरियर स्ट्राइक ग्रुप है, वो बहुत खूबसूरती से बहता हुआ ईरान की तरफ और पर्शियन गल्फ की तरफ जा रहा है। साथ ही डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल ये कह रहे हैं, ये दुनिया के हर अखबार की हेडलाइन है, कि ईरान मुझसे बात भी कर रहा है, ईरान जंग नहीं चाहता है, ईरान के साथ टॉक्स होंगी, ईरान के साथ नेगोशिएशन होगी। चाहे वो ये रहे हैं कि इतना प्रेशर बिल्डअप किया रहा है कि उनको अपनी मनपसंद किस्म की डील जो है वो ईरान से हासिल हो जाए। अरब्स का क्या रिएक्शन है? अरब्स का रिएक्शन बड़ा इंटरेस्टिंग है। क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने बड़ी तफसीलन बातचीत की ईरान के प्रेसिडेंट मसूद पेज़ेश्कियान से, और उसके बाद सऊदी जो ऑफिशियल न्यूज़ एजेंसी SPA है उसने उसे प्रोड्यूस किया। उस पर उन्होंने कहा कि मोहम्मद बिन सलमान ने ईरान को ये रिश्योर करवाया, उन्होंने एक ग्लोबल स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा कि ईरान पे किसी भी किस्म के हमले में सऊदी अरब की कोई पार्टिसिपेशन नहीं होगी, और सऊदी अरब की जो सरजमीन है, उसकी टेरिटरी, उसकी स्पेस जो है, वो इस हमले में इस्तेमाल नहीं होगी। अब इस स्टेज पे मैं जो कुछ कह रहा हूँ इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम पर्शियन गल्फ का एक ऐसा नक्शा अपने सामने रखें। मैंने 2 इमेजेस यहाँ पे निकाले हैं। एक ब्रॉडर मैक्रो व्यू है जिसमें आप तमाम ममालिक को, ईरान को, उसके तमाम नेबर्स जो हैं, पर्शियन गल्फ को, बहरा अहमर को, सऊदी अरब को, मुत्तहिदा अरब इमारात, कतर वगैरह को देख सकते हैं। एक सेकंड इसका फ्रेम मैंने सेलेक्ट किया है जिसमें आप ज़्यादा करीब तरीके से देख सकते हैं, बिकॉज जब आप वाइडर व्यू लेते हैं तो जो छोटे ममालिक हैं जैसे मुत्तहिदा अरब इमारात है, कतर है, ओमान वगैरह, वो अक्सर उसमें से गुम हो जाते हैं। तो मैं चाहूँगा कि दोनों एक तरह से आपको लूप में नज़र आए। आप खुद भी जाके इसको देख सकते हैं गूगल के ऊपर। इस नक्शे को जहन में रखना बहुत ज़रूरी है उन स्टेटमेंट्स को समझने के लिए जो इस वक्त मुत्तहिदा अरब इमारात से इमर्ज कर रही हैं, सऊदी अरब से इमर्ज कर रही हैं, इसराइल से इमर्ज कर रही हैं, जो खबरें इस हवाले से लग रही हैं जिनका मैं अभी जिक्र करने वाला हूँ। क्योंकि अब सऊदी अरब ने कहा है कि उसकी सरजमीन इस्तेमाल नहीं हो सकती, और सऊदी अरब इसमें खासा सीरियस लग रहा है। लेकिन इससे 24-36 घंटे पहले मुत्तहिदा अरब इमारात ने भी इसी किस्म की बात की कि हमारी सरजमीन और हमारी कोई कोऑपरेशन नहीं होगी ईरान पे हमले के लिए। और फिर हिंदुस्तान के अखबारों ने इसके ऊपर बेतहाशा एनालिसिस भी कर दिया है कि इसकी वजह वो बिजनेस इंटरेस्ट हैं जो अबू धाबी के और दुबई के ईरान के साथ लिंक्ड हैं, और अबू धाबी नहीं चाहता कि उसके बिजनेस इंटरेस्ट जो हैं वो डिस्टर्ब हो। तो हम इसराइली सोर्सेज ये इसरार कर रहे हैं, ये भी हेडलाइन है कि जॉर्डन, उर्दन और मुत्तहिदा अरब इमारात का टैसिट अप्रूवल है इसराइल को, और अगर ये जंग होती है तो दोनों मुत्तहिदा अरब इमारात, जॉर्डन जो है, वो इसराइल के साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग करेंगे, सिक्योरिटी शेयरिंग करेंगे, बहुत सी कोऑपरेशन उसके साथ वो करेंगे। अच्छा, अब कौन सच बोल रहा है ये मेरा ख्याल है कि तमाम हेडलाइंस के अंदर अंदर जाके देखना पड़ेगा। मैं ऊपर ऊपर की बातें आपको बता रहा हूँ। ट्रंप का, अच्छा एक मैं और आपको चीज़ बता दूं कि बरतानिया का जो लेफ्ट ऑफ द सेंटर बड़ा अखबार है गार्डियन, उसमें एक हेडलाइन लगी है कि मुख्तलिफ सोर्सेज से 2 कॉरेस्पॉन्डेंट्स ने लिखा है कि ईरान में मुजाहिरीन कम अज़ कम जो हैं 30,000 मुजाहिरीन जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं इन तमाम वाक़यात के दरमियान में। ये मेरा ख्याल है किसी लॉबिस्ट ने ये लिखवाई है स्टोरी, बिकॉज इतना बड़ा फिगर असल में हो नहीं सकता। लेकिन अब प्रॉब्लम इस वक्त ये है कि डोनाल्ड ट्रंप के लिए और इसराइल के लिए कि वो सारा मोमेंट इंटरवीन करने का गुजर चुका है, और अब सारी की सारी इंटरवेंशन बड़ी खुल के नंगे तरीके से कहा जा रहा है कि हमारे से न्यूक्लियर डील करो, और जो तुम्हारा न्यूक्लियर पोस्टर है हमारे साथ उस पर बात करो। और
ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے جب سعودی فرمانروا سے کراؤن پرنس سے انہوں نے بات کی تو اس کی ایک ہیڈ لائن یہ بھی لگی تھی کہ ایران یہ کہتا ہے کہ جنگ کو روکنے کے لیے ہم ہر قسم کی ڈیل کرنے کے لیے اور ہر قسم کا ایفرٹ کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ایرانینز بھی اب ذہنی طور پہ تیار ہیں کہ وہ ایک اور نیوکلیر ڈیل جو ہے وہ امریکہ سے کریں گے. کوشچن ہے کہ اس نیوکلیر ڈیل کے خد و خال جو ہیں وہ کیا ہوں گے. سو ٹرمپ کا گول یہ ہے کہ وہ ان سے نیگوشیٹ کر کے ان کو اس ڈیل پہ لے آئیں. اب یہ ڈیل ہو پاتی ہے اور کس طرح کی ہوتی ہے یا یہاں پہ ایک جنگ ہو جاتی ہے, یہ آنے والے چند دنوں میں یہ صورتحال ہمارے سامنے کلیئر ہوگی. امریکہ کے اندر ایک بہت سا انالیسس یہ بھی چھپ رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ہمیں کہا تھا کہ میں انٹرونشنسٹ پریزیڈنٹ نہیں ہوں گا, امریکہ فرسٹ, اور میں دنیا میں اتنا انٹرسٹڈ نہیں ہوں. لیکن جو حالات ڈیولپ ہوئے ہیں گزشتہ چند دنوں ہفتوں میں, اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کسی اور امریکن پریزیڈنٹ سے کہیں زیادہ, وہ ابھی ان کا سال ہی بمشکل کمپلیٹ ہوا ہے, تو اس میں بے تحاشا وہ انٹرونشنس کر چکے ہیں, کبھی وینیزویلا میں, کبھی ایران میں, کبھی اسرائیل کے بہاف پہ. اور لیٹسٹ اس کی اگزامپل یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے عراق کو یہ وارن کر دیا ہے کہ اگر نوری الملکی دوبارہ پریزیڈنٹ پرائم منسٹر بنے تو عراق کا پتہ نہیں, وہ سارا آئل کا جو ریونیو امریکہ کے پاس پڑا ہوا ہے بینکس میں, وہ سارا کا سارا ہم فریز کر دیں گے. وہاں پہ وجہ کیا ہے کہ جو ابھی پریزنٹ پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ ہیں ان کے سورانی, ان کو ہٹنا پڑ گیا ہے, اور نوری الملکی جو ہیں انہیں ایران کے بہت قریب سمجھا جاتا ہے, اور امریکہ کی وارننگ ہے کہ نوری الملکی کو واپس نہیں آنے دیا جائے. اب جو پرنسپل شیطان ہے جس کی وجہ سے یہ سارا کرائسس اس وقت دنیا میں ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں, بینجامن نیتن یاہو, اس نے جب آخری اپنا جو ہوسٹیج کی باڈی پارٹس حاصل کر لیے, اس کی لاش حاصل کر لی, یہ باڈی پارٹس حاصل کر لیے جو اس کی آخری ڈیمانڈ تھی, تو اس کے بعد جو سٹیٹمنٹس نیتن یاہو نے ایشو کی ہے وہ بہت دیکھنے والی ہے. نیتن یاہو نے کہا ہے کہ کسی قسم کی غازہ میں ریکنسٹرکشن نہیں ہوگی جب تک غازہ کی کمپلیٹ ڈی ملٹرائزیشن نہیں ہوتی اور حماس کو غیر مسلح نہیں کیا جاتا. پھر انہوں نے کہا ہے کہ ترکی اور قطر کے ٹروپس جو ہیں وہ کسی بھی صورت وہاں پر ایکسیپٹیبل نہیں ہوں گے. اب امریکہ کا بہت دل ہے قطر کے اوپر بھی اور ترکی پہ, لیکن نیتن یاہو کی بات آپ سنیں تو ان کو پاکستان کے ٹروپس کے اوپر کوئی ان کو آبجیکشن نہیں ہے, اور اہل پاکستان کے لیے خاصی شرم کی بات ہے کہ انہوں نے اپنے بارے میں کیا سوچا تھا اور اصل میں حقیقتیں کیا نکلی ہماری پاکستان کی. نیتن یاہو نے یہ بھی کہا ہے کہ کوئی پیلسٹینین اسٹیٹ نہیں بن سکتی, اور ویسٹ بینک میں اور غزہ دونوں جگہوں پہ اسرائیل کے سیکیورٹی انٹرسٹ ہیں, اسرائیل کی وہاں پہ پریزنس رہے گی. سو اللہ خیر صلی اللہ, 2 اسٹیٹ سولوشن جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکا ہے. یہاں پر نیتن یاہو کا جو بڑا انٹرسٹ ہے وہ یہ بھی ہے کہ اکتوبر میں اسرائیل کے اندر الیکشن ہونے ہیں, اور نیتن یاہو کا خیال ہے کہ اگر میں اس طرح ہی چلتا رہوں اور میں ایران کے ساتھ بھی کچھ کر گزروں تو میں اکتوبر کے الیکشنز میں بھی کامیاب ہوں گا. اور یوں جو سیریس کرپشن چارجز ہیں جس میں اگر جیسے ہی نیتن یاہو پاور سے نکلیں گے تو خیال یہی ہے, اسرائیلی پیپرز میں روز یہ چیز چھپتی ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے گا اور ان کے خلاف کرپشن کی انویسٹیگیشن ہوگی, تو وہ اس کو بھی لٹکاتے چلے جا رہے ہیں. اب ہمارے ساتھ ہی جو ریجن ہے وہاں پر یورپین یونین, برطانیہ, کینیڈا اور ہندوستان کے درمیان میں کیا ہو رہا ہے, خاصی انٹرسٹنگ موومنٹس ہو رہی ہیں. ریپبلک ڈے تھا 26 جنوری کو ہندوستان کا, اس کے اگلے دن منگل کو, جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا, یورپین یونین اور ہندوستان کے درمیان میں ایک بہت ہی بڑی ڈیل ہوئی ہے ٹریڈ کی, جس کو ہندوستان کے پرائم منسٹر نریندر مودی مدر آف آل ڈیلز کہتے ہیں. کچھ اسی طرح سے ارسلا فون در لیئن جو ہیں, جو پریزیڈنٹ ہیں یورپین کمیشن کی, وہ بھی اس کو مدر آف آل ڈیلز ڈسکرائب کرتی ہیں, جس میں یورپین یونین نے 99% جو مرچنڈائز ہے اس کے اوپر ڈیوٹیز میں, ٹیرس میں کمی کر دی ہے. ہندوستان نے بھی تقریباً 97 یا 98% جو گڈس ہیں اس میں کمی کی ہے. سب سے بڑا جو اس کا آئٹم ہے وہ کارز کا ہے, جہاں ہندوستان نے 110% سے کارز کی ڈیوٹی جو ہے یورپین, جس میں جرمن, اٹالین, برٹش کارز ہیں, اس پہ 110% سے 40% کو کیا گیا, اور اگلے چند سالوں میں کہا جا رہا ہے کہ وہ صرف 10% پہ آ جائے گی. اسی طرح سے ہندوستان کے کیمیکلز, میٹل پارٹس, چھوٹے مشینری کی پارٹس, بہت سی چیزیں جو ہیں ان کو, اور ٹیکسٹائلز کو یورپ کے اندر, لیدر گوڈس کو یورپ میں انہیں ایکسیس ملے گی. اب یورپین یونین جو ہے وہ اس وقت انڈیویجولی بھی اس کے ممالک اور ایز اے بلاک بھی وہ مسلسل ریئیکٹ کر رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف. چند دن پہلے یورپین یونین نے ساؤتھ امریکہ کے اندر مرکیوسار جو ہے ٹریڈ بلاک, اس کے ساتھ بھی ڈیل کی. اور اب کینیڈا کے جو پرائم منسٹر مارک کارنی ہندوستان پہنچ رہے ہیں کینیڈا اور ہندوستان کے درمیان میں ایک ٹریڈ ڈیل کرنے کے لیے. اور یاد رہے کہ جنوری میں ہی جرمن چانسلر فریڈرک مرز بھی ہندوستان میں تھے ایک ٹریڈ ڈیل کے حوالے سے, جو بھی ہوئی نہیں ہے. اور آج کا دن جو ختم ہوا وہاں پر برطانیہ کے پرائم منسٹر کیئر سٹارمر جو ہیں وہ چین پہنچے ہیں, 50 کمپنیز کے ریپرزنٹیٹو لے کے. وہ چین کے ساتھ ایک ڈیل جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں. ان کی کل جو دن اب شروع ہو رہا ہے, چین اب شروع ہی ہو رہا ہے تھوڑی دیر میں, وہاں پر ان کی شی جن پنگ اور ان کے پرائم منسٹر لی کیانگ جو ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہوگی.
اور جو مارک کارنی نے کہا تھا کہ جو مڈل پاورز ہیں انہیں اپنے آپ کو ری ارینج کرنا پڑے گا، امریکہ کا نام انہوں نے نہیں لیا تھا لیکن امریکہ کی ہیجمنی کا مقابلہ کرنے کے لیے وہ صورتحال بہت تیزی سے ہمارے سامنے ڈیولپ کر رہی ہے، جہاں پوری دنیا جو ہے وہ اپنے آپ کو ری آرڈر کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔